بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جو شخص صبح کے وقت یہ کلمات پڑھ لے، شام تک اس کو کوئی مصیبت نہیں پہنچے گی، حادثات سے بچنے کی دعا ہے یہ۔ جو شخص صبح کے وقت یہ کلمات پڑھ لے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان اللہ سمیع بصیر، بے شک اللہ سننے والا اور دیکھنے والا ہے، واللہ بما تعملون خبیر، اور اللہ تمہارے اعمال سے باخبر ہے، واللہ علی کل شیء شہید، اور اللہ ہر ایک چیز پر خود گواہ ہے، ان اللہ بکل شیء علیم، بے شک اللہ ہر ایک بات کا مکمل علم رکھتا ہے، واللہ خبیر بما تعملون، اور اللہ جانتا ہے اسے جو تم اعمال کرتے ہو، ان اللہ قوی عزیز، بے شک اللہ زبردست اور زور آور ہے، ان حزب اللہ هم المفلحون، بے شک اللہ ہی کی جماعت فلاح پانے والی ہے۔ چہرے کی خوبصورتی اور نور کے لیے یہ دعا صبح کے وقت ایک مرتبہ ضرور پڑھ لیا کریں۔ اللہ نور السماوات والارض مثل نوره کمشکات فیہا مصباح المصباح فی زجاجہ الزجاجہ کأنہا کوکب دری یوقد من شجرۃ مبارکۃ زیتونۃ لا شرقیۃ ولا غربیۃ یکاد زیتہا یضیء ولو لم تمسسہ نار نور علی نور یہدی اللہ لنورہ من یشاء وَيَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ لِلنَّاسِ وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ۔ صدق اللہ العظیم۔